अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। हमारी प्लेलिस्ट चेक करके आप अपने स्टार के रिलेटेड गाइडेंस हासिल कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। कैंसर, बुर्जे सरतान। इस हफ्ते वीनस आपके 8 हाउस में वकू पजीर होगा, जिसकी वजह से इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी के कई पहलू मुतासिर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि ज़हनी तनाव का शिकार होने से गुरेज फरमाएं और ख़ास तौर पर मुश्किल हालात में कोई भी फैसला लेते वक्त मुस्तकबिल का ज़रूर सोचें। इस हफ्ते जुपिटर आपके 9th हाउस में मौजूद रहेगा। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी में गैर मुतवक्का इखराजात के जन्म लेने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि फजूल खर्चियों का शिकार होने से गुरेज फरमाएं और बजट के मंसूबों पर अमल दरामद करके अपने पैसों को खर्च करने की कोशिश करें ताकि इस हफ्ते आपको किसी किस्म के माली नुकसान का सामना ना करना पड़े। इसके अलावा इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने दोस्तों और अहबाब को रकम बतौर कर्ज देने से गुरेज फरमाएं, क्योंकि इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपके दोस्त आपसे रकम बतौर कर्ज ले लें और इसको लौटाने से गुरेज करें। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें और अपने दोस्तों को रकम बतौर कर्ज देने से गुरेज करें ताकि इस हफ्ते आपको किसी किस्म के माली नुकसान का सामना ना करना पड़े। इसके अलावा ये हफ्ता समाजी सरगर्मियों में हिस्सा लेने के लिए आपके लिए साजगार साबित होगा। इस हफ्ते सोशल एक्टिविटीज़ में बिजी होने की वजह से आपकी मुलाकात कई अहम शख्सियात के साथ होने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इन अहम शख्सियात के साथ मुलाकात होने की वजह से इस हफ्ते आपकी प्रोफेशनल लाइफ में आपकी इज्जत व वक़ार में इजाफा होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस हफ्ते आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में इन मुलाकात का भरपूर फ़ायदा उठाते नज़र आ रहे हैं। इस हफ्ते आपकी प्रोफेशनल लाइफ में दूसरों को मुतासिर करने की वजह से कई मुस्बत तब्दीलियाँ रोनमा होने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इसके अलावा इस हफ्ते आपके अंदर सब्र की कमी होने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आप ना चाहते हुए भी किसी की दिल आज़ारी कर दें। इस सूरत हाल के पेश नज़र आपसे गुजारिश की जाती है कि एहतियात बरतें। अपने साथ साथ दूसरों के भी नुक्ता नज़र को समझने की कोशिश करें, दूसरों के साथ हुस्न सलूक से पेश आएं और दूसरों की दिल आज़ारी करने से गुरेज फरमाएं। ये मशवरा आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, इस हफ्ते आपको अपनी जॉब में मुखालफत का सामना करना पड़ सकता है। इस हफ्ते बहुत ज़्यादा इम्कान है कि आपके कुलीग्स आपके मुखालिफ हो जाएं। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात से गुजारिश की जाती है कि वो एहतियात बरतें, अपने कुलीग्स के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करने की कोशिश करें ताकि इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात को अपनी जॉब में किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात को इस बात को समझने की अशद ज़रूरत है कि कभी हम जीतते हैं और कभी हम हारते हैं। इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात से गुजारिश की जाती है कि वो अपने साथ साथ दूसरों के भी नुक्ता नज़र को समझने की कोशिश करें। इसके अलावा वो स्टूडेंट हजरात जो कि तालीम के मैदान से जुड़े हैं, इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपनी पढ़ाई में दिल लगाकर मेहनत करने की कोशिश करें। फिर ही इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात अपनी पढ़ाई के मैदान में आला दर्जे की कामयाबी हासिल कर सकेंगे। इस हफ्ते बहुत ज़्यादा इम्कान है कि स्टूडेंट हजरात अपनी पढ़ाई के मैदान में लापरवाही का शिकार हो जाएं। इस सूरत हाल के पेश नज़र इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात से गुजारिश की जाती है कि वो अपनी पढ़ाई में दिल लगाकर मेहनत करने की कोशिश करें ताकि इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात अपनी पढ़ाई के मैदान में आला दर्जे की कामयाबी हासिल कर सकें।
اگر اوور آل بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ کے کمپیٹیٹرز آپ کو ٹف ٹائم دیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے کاروباری حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ اپنی پروفیشنل لائف میں دل لگا کر محنت کرنے کی کوشش کریں، پھر ہی اس ہفتے کاروباری حضرات اپنی پروفیشنل لائف میں اعلیٰ درجے کی کامیابی حاصل کر سکیں گے، ورنہ اس ہفتے کاروباری حضرات کو اپنے کاروبار کے میدان میں درمیانے درجے کے نتائج ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے کولیگز کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے کی کوشش کریں اور ان کے ساتھ جھگڑوں سے اجتناب فرمائیں۔ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ ملازمت پیشہ حضرات کو اپنے کولیگز کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں، اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کے بھی نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے کولیگز کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ نئی جاب کی تلاش میں ہیں، اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ کوئی بھی نئی جاب تلاش کیے بغیر اپنی پرانی ملازمت کو مت چھوڑیں، ورنہ اس ہفتے آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، اس ہفتے آپ کو روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے کڑی محنت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر بے روزگار افراد سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ دل لگا کر محنت کرنے کی کوشش کریں اور اس ہفتے محنت سے ہرگز نہ گھبرائیں، پھر ہی اس ہفتے بے روزگار افراد روزگار کے مواقع حاصل کر سکیں گے۔ جہاں تک منی اور فائنانس کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنے کا سوچ رہے ہیں، اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ کسی بھی جگہ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے بہترین منصوبہ سازی ضرور کریں، ورنہ اس ہفتے آپ کو سرمایہ کاری کے ذریعے نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ کو سرمایہ کاری کے ذریعے درمیانے درجے کے نتائج اخذ ہوں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ پریشان ہونے سے گریز فرمائیں۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ کی زندگی میں غیر متوقع اخراجات کے جنم لینے کے بھی بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں، فضول خرچیوں کا شکار ہرگز نہ ہوں اور بجٹ کے منصوبوں پر عمل درآمد کر کے اپنے پیسوں کو خرچ کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ آپ کے مالی امور کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے دوستوں کو رقم بطور قرض دینے سے گریز کریں، کیونکہ اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ کے دوست رقم بطور قرض آپ سے لے لیں اور اس کو لوٹا نہ سکیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اس ہفتے اپنے دوستوں کو رقم بطور قرض دینے سے گریز فرمائیں۔ جہاں تک فیملی اور ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے آپ کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز 50 سے 60% ہیں۔ یہ ہفتہ غیر شادی شدہ حضرات کی شادی کے ریلیٹڈ ان کے لیے درمیانے درجے کا ثابت ہوگا۔ اس ہفتے غیر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں اور سوچ سمجھ کر اپنی شادی کے ریلیٹڈ کوئی بھی فیصلہ لیں، کیونکہ یہ ہفتہ غیر شادی شدہ حضرات کی شادی کے ریلیٹڈ ان کے لیے درمیانے درجے کا ثابت ہوگا۔ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے کبھی امکان ہے کہ آپ اپنے پارٹنر کے ساتھ مختلف تنازعات کا شکار ہو جائیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ وہ احتیاط برتیں، اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، اپنے ساتھ ساتھ اپنے پارٹنر کے بھی نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے پارٹنر کے ساتھ گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں۔ اس کے علاوہ شادی شدہ حضرات اور غیر شادی شدہ حضرات اپنے رشتہ داروں کے لیے جو بھی فیصلہ لیں گے وہ مستقبل میں ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔
جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کی صحت بہتر رہے گی اور آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ کسی قسم کے بڑے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا، لیکن اس ہفتے وینس کے آپ کے 8 ہاؤس میں وقوع پذیر ہونے کی وجہ سے آپ کی زندگی کے کئی معاملات متاثر ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں، جس کی وجہ سے کبھی امکان ہے کہ اس دورانیہ میں آپ ذہنی تناؤ کا شکار ہو جائیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں اور ڈپریشن اور انزائٹی کا شکار ہونے سے گریز فرمائیں۔ یہ مشورے آپ کی ہیلتھ کے ریلیٹڈ اس ہفتے آپ کے لیے سازگار ثابت ہوں گے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اگر آپ کو خون سے متعلق کوئی بھی مسئلہ درپیش ہے تو دوائی سے بالکل لاپرواہی نہ برتیں، ورنہ اس ہفتے آپ کو اپنی صحت کے ریلیٹڈ مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس صورتحال کے پیش نظر آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں، اپنی اور اپنے اہل خانہ کی صحت کا خاص خیال رکھیں تاکہ آپ کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ جہاں تک لکی ڈے کی بات کی جائے تو اس ہفتے کی 10 اور 11 تاریخ آپ کے لیے خوشائند ثابت ہوگی۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا رحیموں کا ورد کثرت سے کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر رحم فرمائے اور آپ کو اپنی زندگی میں کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا یہ ہفتہ اچھے سے گزرے گا اور ہماری ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر رہا ہے۔ اوکے، تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو۔